أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آج حسب ترتیب سورہ بقرہ آیت نمبر 74 ہے جی. تو تجوید کے اعتبار سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ اس کو آیت مبارکہ کو پڑھنے کے لیے قواعد تجوید کے مطابق جو رولز اینڈ ریگولیشن ہیں ان کا کیسے لحاظ رکھنا ہے. ثم سا کے لیے زبان جو ہے وہ ثنایا اولیہ سے آ کے لگے گی. ثم اور میم مشدد ہے, اس کے اوپر غنہ واجب ہے. میم اور نون جب بھی دونوں حروف مشدد آئیں ان کے اوپر تشدید ہو تو اس کے اوپر غنہ کرتے ہیں, غنہ ایسے کرتے ہیں. ثم قصت قصت سین کے لیے مخرج ہے کہ دونوں دانت آپس میں جڑیں اور پیچھے سے زبان آ کے ٹکرائے تو وہ بنے گی سین. اسی طرح سین اور سا کو علیحدگی جو ہے نا بہت ضروری ہے. ہم ہماری اردو میں جو ہے نا پروننسیشن ان کی آلموسٹ برابر ہی ہو جاتی ہے, تو یہاں عربی میں اس کو ڈفرینٹ کرنا بہت ضروری ہے. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجاره. سات ہضم ہو گیا ہے تو تا مربوطہ کو ہائے ساکنہ بنا کر پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد میم ہے تو ادغام شفوی ہوا, میم کے اوپر شدہ آ گئی. نون ساکن کے بعد با ہے تو اقلاب ہوا, اس نون کو میم سے بدل کر پڑھیں گے. ٹھیک ہے جی. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة. اگر اس کو ملا کر پڑھیں گے تو بھی ایسے ہی آئے گا. فہی کل حجارتی او اشد قسوة, جیسے اس تا مربوطہ کو ہائے ساکنہ بنایا تھا اسی طرح اس کو بھی ہائے ساکنہ بنا کر رکیں گے. اس کے اوپر ایسے رکنا غلط ہے. او اشد قسوة, نہیں, یہ بے شک دو زبر والی تنوین ہے, اس کے اوپر اس کو ہائے ساکنہ ہی بنایا جائے گا. آگے ہے وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ. واو کے لیے شفتین گول. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ. یہاں پہ رکیں گے, مد کریں گے اور حمزہ کو ساکن ما او نہیں پڑھیں گے. اگلی آیت مبارکہ ہے وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. یہ ہوئے جی تجوید کے قواعد. آگے علم صرف پہ بات کرتے ہیں. ثم جو ہے یہ حرف عطف ہے, اس کا روٹ ورڈ ہے قاف سین واو قسوتن. یہاں پہ اس کا روٹ ورڈ دیا ہوا ہے, یہ وہی لفظ ہے جیسے آتا ہے نا دعوتن دال عین واو اردو کا لفظ ہے. اسی طرح اس لفظ کو بھی جب ہم فعل ماضی واحد مذکر واحد مذکر غائب کا صیغہ بناتے ہیں تو یہ بن جاتا ہے قاساوا. اگر یہ قاساوا ہے
تو یہ آخر میں لام کلمہ حرف علت متحرک ہونے کی وجہ سے جو سکالت پیدا ہوئی ہے اس کا حل یہ ہے کہ اس کے ماقبل کی حرکت کے مطابق اس کو حروف مدہ میں بدل دیا جائے. تو یہ سین کے اوپر زبر کی وجہ سے ہم اس واو کو الف میں بدلیں گے. قوسا, ٹھیک ہے جی. اسی طرح جو ہمارا صیغہ ہے قسوا قسوا قسو قسوت دربا دربا دربو دربت. دربت کے وزن پہ ہمارا جو کلمہ آئے گا وہ ہوگا قسوت. تو جیسے یہاں پہ اس واو کو الف سے بدلا اسی طرح یہاں بھی اس واو کو الف سے بدلیں گے تو یہ لفظ اپنی شکل اختیار کر جائے گا. یہ تو یہ الف ساکن ہے, یہ تا ساکن ہے, تو دونوں میں سے حرف صحیح کو چھوڑیں گے اور حرف علت کو گرا دیں گے. تو جب ہم اس علت کو گرایا تو یہ لفظ ہمارا بن گیا قصد. سخت ہو جانا, وہ ایک مونس سخت ہو گئی, جو بھی ہے. قلوب قلب جو ہے یہ قلب کی جمع ہے, قلب کی جمع, تو مونس استعمال ہوا ہے یہاں پہ. تو آگے کم ضمیر ہے, کون سی ضمیر ہے جی؟ یہ مجرور ہے. مجرور اس لیے کہ یہ ایک اسم کے بعد اضافت ہوئی ہے, اسم کے بعد آئی ہے. من حرف جر ہے, بعد اسم, ظرف زمان اور مکان کے لیے بھی آتا ہے. جی یہ قلب کی جمع, یہ مکسر ہے جی, اور یہ غیر عقل ہے جی, اس لیے اس کو مونس کہا گیا جی. میم بعدی اس میں ظرف زما ہے, یہ مکان کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. ذالکا اس میں اشارہ ہے, اس کے بعد والی بات کے لیے پہلی بات کا اشارہ دیا جا رہا ہے. فہیہ فہیہ, فا حرف عطف, ہیہ کیا ہے جی؟ یہ ضمیر ہے. کون سی؟ یہ وہ مشترک تو نہیں ہے قوم کی, یہ ہے ہو ہما ہم ہا ہما ہننا. اس کا واحد مونس کا غائب کا ذیغہ ہے ہا, ہا زبر الف ہا, تو یہ ہے ہوا ہما ہم ہے یا ہما ہننا. انت انتما انتم انتی انتما انتنا آنا نحنو, تو اس ضمیر کو ہم کیا نام دیں گے؟ ضمیر یہ منفصل آتی ہے ہمیشہ, اس کا نام ہوتا ہے ضمیر منفصل, اور یہ ہمیشہ مرفوع ہوتی ہے. تو اس کی حالت جو بھی ہے مرفوع ہوگی, ہم علم نحو میں بات کریں گے. کاف حرف تشبیہ ہے اور جارہ بھی ہے, یعنی جارہ ہو کر حرف تشبیہ ہے. الحجارتا یہ بھی اسی طرح ہے, یہ حجر کی جمع ہے. ٹھیک ہے جی. او جو ہے حرف عطف ہے, بمانی بل. اشد جو ہے اس میں مبالغہ کا صیغہ ہے, جیسے لفظ آتا ہے نا ومن احسانہ, یہ بھی احسانہ کے وزن پہ اشدادا ہے. اشدادا اس کا روٹ ورڈ شین دال دال شادادا, جیسے حسانہ احسانہ. تو اس میں چونکہ دو ہم جنس حرف اکٹھے آ گئے ہیں اور اس میں سے پہلے ہم جنس کا ماقبل جو ہے وہ ساکن ہے, تو پہلا اپنی حرکت ماقبل کو دے کے خود ساکن ہو جائے گا. تو ابھی کیا ہوگا؟ یہ ادغام ہو جائے گا. پہلا دال ساکن ہے, دوسرا متحرک ہے, تو یہ لفظ بن جائے گا اشدو یا اشدی یا اشدہ, وہ اپنے ماقبل کے تابع ہوگا یا علم نحو کے مطابق اس کے اوپر جو ہے یا اس کو مرفوع بنائیں گے. اس میں مبالغہ کا اسم تو بن گیا, تو اسم کو ہم کسی بھی حالت میں رکھ سکتے ہیں, چاہے وہ ہاں جی مفعول بھی ہی ہوگا منصوب ہو جائے گا. اگر وہ کہیں فاعل بن رہا ہے تو مرفوع ہو جائے گا, اگر کہیں وہ مبتدا بن رہا ہے تو مرفوع ہو جائے گا, جو بھی پوزیشن اس کی ہوگی. تو یہاں آگے بتائیں گے. قسوتن یہ بھی اسم ہے, اس میں مصدر
اور حالت نصب میں ہیں وہ دیکھیں گے کیوں ہیں. واو حرف عطف, ان حرف ناصب, یہ ناصب ہے. من حرف جر, الحجارہ اسم, یہ لام کو کہتے ہیں لام ابتدا, اور ما جو ہے ما موصولہ ہے, یہ لام ابتدا تاکید کے لیے آتا ہے اور یہ اس کے ما کے جمع ہے. یہ یتفجرہ اس کا روٹ ورڈ ہے فجر, فا جیم را. ثلاثی مجرد میں اس کے تین حروف ہیں فا جیم را. تو یہاں پہ یہ لفظ جو ہے یہ ثلاثی مجرد نہیں ہے بلکہ یہ ثلاثی مزید فی سے لیا ہوا لفظ ہے. تو ثلاثی مزید فی میں یہ سامنے ہمیں یہ تا اور یا بتا رہی ہے کہ یہ تفجر یتفجرو, یہ لفظ ہے. کوئی اس میں حروف علت انوالو نہیں ہے. یہ باب تفاعل سے تفجر یا تفجرو تفعل یا تفعلو کے وزن پہ ہے. من ہو, من حرف جر ہے, ہا ضمیر ہے, کون سی جی مجرور, کیونکہ حرف جر کے بعد مجرور ہوتی ہے. الانہار نہر کی جمع ہے, معروف لفظ ہے اردو کا بھی. واو پھر حرف عطف استعناف, ان حرف مشبہ بالفعل, ٹھیک ہے جی. من حرف جر, ہا ضمیر آ گئی, اسی طرح وہی ضمیر مشترک ہے. یہ کبھی اسم کے بعد بھی آتی ہے, کبھی یہ حرف کے بعد بھی آتی ہے, اور کبھی یہ فعل کے بعد بھی آتی ہے. تو اس لیے اس کا نام ضمیر مشترک دیا ہوا ہے. مثلا حرف کے بعد کہاں آتی ہے, مثال کے طور پہ انک لمن المرسلین, منہا من حرف جر ہے تو اس کے بعد آئی ہے. جب یہ کسی اسم کے بعد آئے تب بھی مجرور ہوتی ہے, ٹھیک ہے. وہ غلط میں مثال دے گیا ہوں. لمن المرسلین یہ ہے کہ جو ہے لام جو ہے وہ حرف پہ بھی داخل ہوتا ہے, وہ یہ مثال تھی, غلطی ہوئی. منہا ٹھیک ہے جی. تو جر حروف میں سے یہ حروف جر کے بعد آتی ہے, تو یہاں پہ یہ مجرور ہوگی. نہیں ہے ہی مجرور, حرف جر کے بعد آئی ہے. حرف جر کے بعد ہمیشہ اسم مجرور ہوتا ہے. تو ضمائر جو ہیں اسماء کی اقسام میں سے ایک قسم ہے, تو من کے بعد ہمیشہ اسم داخل ہوتا ہے, تو یہ اسم ضمیر ہے. لام پھر لام ابتدا ہے پہلے کی طرح, اور ما موصولہ. یشققو اس میں شین کے اوپر شد جو ہے یہ ہمیں کچھ مغالطے میں ڈال رہی ہے کہ اس کا روٹ ورڈ کیا ہے اور یہ لفظ کیا ہے. شین قاف اور قاف, یہ ہے اس کا روٹ ورڈ کے تین حروف ثلاثی مجرد میں شققا, ٹھیک ہے جی. تو یہ لفظ جو ہے نا یہ بنے گا ہمارا اسی طرح تشقق یا تشققو, تفجر یا تفجرو, دونوں ایک ہی باب سے استعمال ہوئے ہیں. تفعل جی, تو یہ لفظ اس کا مضارع ماضی میں بنے گا تشقق, یہ شین ہے, یا شققو, یہ قاف کے اوپر شد موجود ہے. تو یہ اصل لفظ ہے یتشققو. تو یہ تا اور شین حروف شمسی میں سے ہیں, یہ قریب المخرج حروف ہیں, اس لیے اس کا اس کے اندر ادغام ہو جاتا ہے. اس بار میں جو پہلا سیگا ہے ماضی کا تفعل لفظ جی, اچھا تو باب جو ہوتے ہیں وہ اس کے مصدر کے نام سے رکھے ہوئے ہیں, ایسے ہیں.
جی باب کا جو نام ہوتا ہے وہ مصدر کا وزن ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. تو یہ یتشککو جو ہے وہ نیکسٹ سٹیج میں کیا بن جائے گا, یہ تا شین کے اندر ادغام ہو جائے گا, تو یہ شین جو ہے وہ مشدد ہو جائے گی. قاف آلریڈی مشدد تھی, قاف کے اوپر شد تھی, تو اس شین کے اوپر جو شد آئی ہے وہ تا اور شین کا آپس میں ادغام ہونے کی وجہ سے آئی. جی ہاں, یہ اس کا بیسک بڑا سادہ سا رول ہے کہ حروف شمسی جو ہیں وہ سارے ہی ہم مخرج ہیں, اس لیے لام کے بعد آنے والے حروف کے اندر ان کا ادغام ہو جاتا ہے. مثلا ہم کہتے ہیں جی الحجارہ, لام, اب لام کو ادا کریں, لام حجارہ, بہت بعید مخرج ہے ان کا, کسی بھی طریقے ان کے اندر آپس میں ادغام نہیں ہو جاتا. تو ادغام کے تین قاعدے ہیں کہ اگر قریب المخرج ہوں, ہم مخرج ہوں یا ہم جنس ہوں تو یہ آپس میں ان کا ادغام ہو جاتا ہے. کئی ایک مثالیں ہیں قرآن پاک میں بہت زیادہ, ٹھیک ہے, اس ٹاپک میں ابھی نہیں جاتا. تو یہ حروف شمسی اور حروف قمری کا فرق یہ ہے کہ کیوں حروف شمسی کے لیے الشمس پڑھا جاتا ہے شین کے اوپر شد ڈال کے, ٹھیک ہے. اگر لام کے بعد کوئی حروف ہلکی والا ہا آ جائے تو وہ الحجارہ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح اگر لام کے بعد تو آ جائے تو الطائفات ہو جاتا ہے, اگر زا آ جائے الزاجرات زجرا تو زو الزاجرات نہیں پڑھا جاتا, الدمام پڑھا جاتا ہے, الدمام نہیں کہتے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ وہ اس کا. اسی طرح کویت کو الکویت کیوں کہتے ہیں, یہ کیوں نہیں پڑھتے اکویت. تو چونکہ کاف جو ہے یہ حروف قمری میں سے ہے, اس کا لام کے مخرج سے دور دور کہیں کوئی تعلق نہیں ہے. لام کاف, کاف کا مخرج لوتھڑے سے ذرا پہلے بالمقابل تالو سے لگے تو وہ ہے. تو سارے حروف قمری لام کے مخرج سے بعید ہیں, اس لیے اس لام کا حروف قمری میں ادغام نہیں ہوتا. اور حروف شمسی کا سب کا مخرج جو ہے لام کے بہت قریب ہے, اس لیے اس کے اندر اس کا ادغام ہو جاتا ہے. تو آپ گھر جا کے کوشش کرنا شمسی اور قمری علیحدہ علیحدہ, تو آپ جب پروناؤنس کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سارے لام کے کہیں قریب قریب ہی ہیں. مثلا واؤ, لام واؤ, کوئی ہے مخرج کی نزدیک لام واؤ تو بعید ہیں. تو یہ الوا پڑھا جائے گا جو بھی ہوگا لفظ. یہ فزیکل ایگزامپل جو ہماری اور شین جو ہے جی, یہ ادغام ہو رہی ہے کیونکہ یہ تین اتمر جیسے جی شمس جیسے قریب المخرج ہیں, بالکل قریب المخرج جی, تو اس لیے ان کا ادغام جی ہے. کیونکہ تا کا مخرج ہے تا دال تو, ٹھیک ہے, اور شین کیا ہے, یہ علیحدہ ہیں با میم واو فا, اور شین آتا ہے علیحدہ آتا ہے, یہ اکیلا ہی زا اپنے سوری شین, شین کا مخرج علیحدہ ہے, بارہ میرے ذہن میں ابھی نہیں آ رہا. فیخرجو آگے لفظ ہے, فا حرف عطف ہے, یخرجو بڑا معروف لفظ ہے, کیا اس کا روٹ ورڈ کیا ہے, خا را اور جیم, یہ باب نون سے ہے, اس کو میں اتنا ایکسپلین نہیں کروں گا. خارجا یخرجو بڑا معروف لفظ ہے, ٹھیک ہے جی. واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے, من حرف جر اور ہا ضمیر مجرور, الماء اسم پانی, وان اور پھر یہاں پہ عطف آ گیا, ان حرف مشبہ بالفعل, من حرف جر, ہا ضمیر مجرور, لام وہی حرف ابتدا ما موصولہ, یحبتو یہ حبوت لفظ ہے, اس کا مادہ ہا با اور تو, یہ کسی چیز کا اوپر سے نیچے کو گرنے کو کہتے ہیں, اوپر سے نیچے نازل ہونے کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ خاص طور پہ یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. تو یہ حبتا یحبتو ضرب یضرب کے وزن پہ آتا ہے, تو یہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے, فعل مضارع ہے, یحبتو.
مین حرف جر ہے، خشیت اسم ہے، مین خشیتی جر مجرور، اللہ خشیت اللہ ہی، تو یہ بھی اسم ہے، اس اسم کی اسم کے ساتھ اضافت ہے، اس حرف جر کے اسم کے ساتھ اضافت ہے، تو یہ مرکب جاری بنے گا اور یہ مرکب اضافی بنے گا. واو پھر حرف عطف ہے ما، یہ ما جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں ما ولا مشابہ بلیسا، یہ با لیسا، یہ لیسا وہی حرف نفی ہے، با کا مطلب ہے مشابہ، با مشابت رکھنے والا کے ساتھ، با کا مطلب کے ساتھ، لیسا کے ساتھ مشابت رکھنے والا ما اور لا، یہ وہ ما ہے، اور اس کا اسم ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے اور اس کی خبر منصوب ہوتی ہے، اور لا نفی جنس کا اسم مرفوع ہوتا، منصوب ہوتا ہے، جیسے لا ریب فی. آگے چلتے ہیں جی، بغافلن، با حرف جر، غافل اسم، روٹ ورڈ اس کا غین، فا اور لام، فاعل کے وزن پہ غافل. اما جو ہے یہ عن اور ما کا مجموعہ ہے، مرکب ہے یہ، ٹھیک ہے جی، ان اور ما، نون ساکن کے بعد میم آ رہا ہے تو اس کا لکھنے میں بھی نون کا ادغام کر دیا، لکھنے میں نہیں آتا تو اس کو ہم پڑھیں گے ام ما. تعملون کیا ہے جی، عاملا یا عملو، یہ باب سامع یسمعو سے ہے، ہمیشہ یہ لفظ سامع یسمعو سے استعمال ہوتا ہے. تو تعملون کون سا ہے، فعل مضارع ہے اور جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے جی. یہ ساری باتیں ہوئی ہماری علم صرف کے مطابق، جو الفاظ کے بنانے کا طریقہ کار ہوتا ہے وہ ہم نے بیان کیا، آگے چلتے ہیں انشاءاللہ. جی علم نحو کے مطابق ثم حرف عطف ہم نے کہا، ایک بات دوبارہ شروع ہو رہی ہے، تو یعنی اس میں تعقیب اور تراخ کا معنی پایا جاتا ہے، یعنی کچھ دیر کے بعد، جیسے واو فا اور ثم کو اکثر میں ایکسپلین کرتا ہوں، تو یہ ثم کچھ دیر کے بعد کیا ہوا، اس پچھلے واقعے کی طرف ذکر کیا جا رہا ہے، ذالک قصت. تو قصت جو ہے اس میں علامت ضمیر جو ہے وہ ہے یا پوشیدہ ہے، ٹھیک ہے، مستتر کہیں گے ہم اس کو. تو یہ جو مستتر ہے بارز ہو کے سامنے نظر آ رہی ہے قلوبوں کی شکل پہ، کثرت کے ساتھ جس میں دو ضمیریں ہیں چھپی ہوئی فعل ماضی میں، ہوا اور ہے یا، ایک پہلے سیگے میں اور ایک چوتھے سیگے میں، تو اس کے بعد کوئی اسم اگر ہمیں مرفوع شکل میں نظر آ جائے تو ہم کہتے ہیں جی یہ اس فعل کا فاعل ہے، اور کبھی وہ نہیں بھی آتا، وہی ضمیر ہی پوشیدہ ہی انڈرسٹوڈ ہو جاتی ہے کہ اس سے مراد، بات چلتی آ رہی ہے موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ہے، تو پھر اس میں وہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی نام لینے، تا ہونے کی وجہ سے اپن نے اس کو ہی مانا، بالکل تا ہونے، تا ساکنہ ہونے کی وجہ سے، یعنی اس کو تائے تانیس یا تائے ساکنہ کہتے ہیں. اچھا جی، تو یہ ہوئی اس میں، یہ فائل ہوا، قلوب جو ہے وہ فائل ہے بسبب مرفوع ہونے کے، تو مرفوع ہونے کی جو علامت ہے وہ کیا ہے، یہ اس کا با کے اوپر ظاہری ضمہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ آخری حرف کے اوپر حرکت سے ہی پہچانا جاتا ہے کہ وہ حالت رفع میں ہے، حالت نصب میں ہے اور حالت جر میں ہے. اگر یہ حالت نصب میں ہوتا تو یہاں پہ اس ضمہ کی جگہ پہ کیا ہونا تھا جی، ذرا میرے ساتھ رہنا، نصب سے مراد زبر زیر پیش فتح، ٹھیک ہے جی، تو یہاں پہ زبر ہونی تھی. قلوبکم، تو کم اضافت ہے ابھی، یہ جو دو ہیں اسماء ان کی آپس میں اضافت ہے، وہ قلوب جو ہیں وہ سخت ہو گئے پھر، تو یہ قلوب کس کے تھے، کم تمہارے، ٹھیک ہے جی،
مخاطب اس کا جو ہے نا وہ آپ کو, اس کو ہم کہیں گے یہ مضاف الیہ ہے اور یہ جو ہے یہ مضاف ہے, تو یہ مرکب اضافی بن جائے گا. تو یہ مرکب اضافی بن کر یہ قلوب جو ہیں وہ حالت رفع میں آ رہے ہیں, تو ہم اس کو متعلق قصد کہہ دیں, حالانکہ بنے گے یہ فاعلی حالت رفع. من بعد ذالک, من حرف جر, اس کو ہم کہیں گے متعلق, یہ مرکب جاری ہو کر متعلق قصد. ذالک اس میں اشارہ, اس سے پہلے کی بات کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس پہلے والی بات کے بعد ان کے دل, تمہارے دل جو ہیں وہ سخت ہو گئے اس اشارہ کے بعد. فہیہ, فا حرف عطف ہے, بس ایک بات کو دوسرے کے ساتھ ملایا جا رہا ہے. ہیہ جو ہے یہ مبتدا ہے یہاں پہ جی. اس میں زمان بعد جو ہے وہ اس میں ظرف زمان بھی ہے اور مکان بھی ہے, تو یہاں پہ یہ زمان کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے. مطلب زمان اس, میں اس کی مثال دے, بعد اس وقت کے بعد, یعنی یہ جو اشارہ پیچھے والے ایک قصے کی طرف ہے, وہ جب وقوع پذیر ہو گیا اس کے بعد تمہارے دل صحت ہو گئے, ٹھیک ہے. تو بیتی بعد المسجد, یہ مکان ہو جائے گا کہاں بھی ہو. وہ ہے فہیہ کل ہجارتی, تو یہاں پہ کیا ہے جی, یہ کچھ علماء لکھتے ہیں یہ مبتدا ہے, اور اس کا جو کل ہجارہ جار جمع مجرور, یہ محلن اس کا مرفوع ہے, کیونکہ یہ اس کی خبر بن رہا ہے, ٹھیک ہے. کچھ کہتے ہیں نہیں, فہیہ مبتدا ہے اور یہ کاف جو ہے یہ اسم ہو کر اس کا, اس کی خبر بن رہا ہے, اور الحجارہ اس کے ساتھ جو ہے وہ مل رہا ہے. بہرحال جامعیت کے ساتھ یہی ہے کہ جر اور مجرور محلن مرفوع ہو کر یہ خبر بن رہی ہے. او بل کے معنی میں آتا ہے بلکہ, اشد قسو, اشد اور بھی زیادہ شدید, ٹھیک ہے جی. یعنی ان دلوں کے سخت ہونے کی جو مثال دی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح, یہ کاف حرف تشبیہ ہے, تو جس طرح پتھر سخت ہوتے ہیں وہ دل تمہارے اس طرح سخت ہو گئے, یا ان پتھروں سے بھی زیادہ سخت. وَمَنْ أَحْسَنُ مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ قَوْلًا, کون ہے اس سے زیادہ اچھا جو اللہ کی طرف بلائے بات میں. تو اشد و مبالغے کا صیغہ آتا ہے, ایک کہہ دیا جائے کہ پتھر کی طرح سخت ہونا, تو ساتھ میں او یا بل, بلکہ اشد, یہ مبالغے کا صیغہ ہے, اس سے بھی زیادہ. کیا اس سے بھی زیادہ, یہ تمیز دے رہا ہے, یہ لفظ تمیز ہے. تمیز منصوبات میں سے ایک چیپٹر ہے ہمارا, حال تمیز مستثنا, مفائل خمسہ ہیں, پھر انا کی خبر ہوتی, انا کا اسم ہوتا ہے, لائے نفی جنس کا اسم ہوتا ہے, پھر کانا کی خبر ہوتی ہے. اس طرح یہ ہمارے 13 منصوبات ہیں, ان میں سے ایک منصوب ہے تمیز. یہ تمیز اس لیے ہے کہ اس بات میں ہمارے جو دماغ میں ایک ابہام پیدا ہوا ہے کہ اشد, اس سے بھی زیادہ, کیا سخت بات تو پہلے ہی ہو چکی ہے, تو یہ ہے کہ سختی میں اس پتھر سے بھی زیادہ سخت. تو یہ سختی میں یہ تمیز پیدا کر رہا ہے, جیسے رائے تو شم وہ ہے نا موسیٰ یوسف علیہ السلام والی, تو وہ میں نے ستارے دیکھے, کتنے ستارے دیکھے, 11, میں نے 11 دیکھے, کیا دیکھے, کوکبا. اچھا جی, پھر آ گیا حرف عطف, ان حرف مشبہ بالفعل ہے, ٹھیک ہے. اس کا جو اسم ہے وہ یہ ما موصولہ ہے,
ما موصولہ اسم ان مؤخر. یہ ان کا اسم ہے اور مؤخر ہے, ٹھیک ہے جی. اور یہ آگے اس کا صلہ ہے. آگے جی یہ جو, اور یہ ہم نے کہا یہ حروف مشبہ بالفعل میں سے ہے, حرف مشبہ بالفعل, ٹھیک ہے جی. انا کا یہ اسم ہے اور اس اسم کے بارے میں خبر کیا ہے, من الحجارتی, یہ جر مجرور ہو کر اس کی خبر بن رہی ہے. تو ہم اس مرکب جاری کو من ال, یہاں پہ بھی لکھ لیتے ہیں, مرکب جاری کو جر جمع مجرور کو کہیں گے کہ یہ خبر ہے انا کی. محلن ہم اس کو کہیں گے یہ محلن مرفوع ہے. محلن مرفوع ہونے کا مطلب یہ ہے کہ انا کی خبر ہمیشہ مرفوع ہوتی ہے, اور اسم اس کا مثال کے طور پہ اکثر میں دیتا ہوں, ان اللہ علی کل شیء قدیر, تو قدیر اس کی انا کی خبر ہے. تو اسی طرح اس ما کے بارے میں یہ خبر ہے من الحجارت, اور وہ جو ہے پتھر میں سے ہے, کیسے, یتفجر منہ الانہار. یہ اس ما موصولہ کا صلہ بن رہا ہے. صلہ کیسے جی, یتفجر فعل, اور اس میں جو ہوا چھپا ہوا ہے وہ انہار کی شکل میں ہمیں فاعل نظر آ گیا, یہ فاعل ہو گیا. یہ متعلق ہم کہیں گے یتفجر, تو فعل اپنے فاعل کے ساتھ اور متعلق کے ساتھ ایک جملہ ہے جو اس ما موصولہ کا صلہ بن رہا ہے. صلے کی ڈیفینیشن آتی ہے نا آپ کو, الذین, الذی, الذان, الذین, التی, اللتان, اللاتی, یا ما موصولہ, یہ سارے جو جب موصولہ ہوتے ہیں تو ان کا ایک صلہ آتا ہے. صلہ سے مراد ہے اس ما کی تھوڑی سی مزید ایکسپلینیشن دی جا رہی ہوتی ہے کہ یہ اسم ہے, تو اس اسم کے بارے میں یہ چھوٹی سی تفصیل ہے. تو وہ بات یہ بنی, اور بے شک پتھروں میں سے کچھ پتھر ایسے بھی ہیں جس میں سے کیا ہوتا ہے, یتفجر منہ الانہار, ان میں سے نہریں پھوٹ پڑتی ہیں, ٹھیک ہے جی. واو پھر حرف عطف ہے, انا اسی سے ملتا جلتا لفظ ہے منہا, تو من الحجارات کی وجہ سے یہاں پہ منہا آ گیا ہے. کلام میں اختصار پیدا کرنے کے لیے وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ کہنے کی بجائے وَإِنَّ مِنْهَا, یہ ہا ضمیر جو ہے اسی ہجارہ کی طرف ہی لوٹ رہی ہے. تو پتھر ان میں سے کچھ ایسے بھی ہیں, بات اس طرح یہ بن گئی. تو یہ لما پھر ما پھر اسم انا ہوگا, مؤخر ہے اور اس کی خبر جار مجرور ہو کر مقدم ہے. تو اس ما کا پھر یہ صلہ ہے, صلہ کیسے ہے, یشقکو فیخرج منہ الماء, ما یشقکو وہ جب پھٹتے ہیں, فا پھر عطف ہے اور کیا ہوتا ہے, فعل اور فاعل, اور یہ متعلق یخرجو. تو جب وہ ایک مذکر پھٹتا ہے, یشقکو جب وہ پھٹتے ہیں, پس اس میں سے پانی نکلتا ہے, پانی یخرجو نکل آتا ہے, منہ اس سے,
ٹھیک ہے جی. اور ایک اور ہے وَإِنَّ پھر حرف مشبہ بالفعل لما, یہ ما پھر اس کا اسم موصولہ ہو کر یہ اس کا صلہ ہوگا. لما يَهْبِتُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, صرف یہ فعل آیا ہے اس کا صلہ اور یہ اس کا متعلق ہوگا. متعلق کیسے؟ جیسے میں نے ابھی بتایا تھا کہ یہ کیا ہے, مرکب اضافی, اور یہ من خشیتا مرکب جاری. یہ جاری جمع اضافی دونوں مل کر یہ متعلق ہوں گے کس کے؟ یحبتو کے. تو وہ لڑک جاتے ہیں, گر جاتے ہیں نیچے, ٹھیک ہے. اور بے شک ماں کچھ ایسے بھی ہیں جو اس کا صلہ یہ ہے کہ وہ نیچے گر جاتے ہیں. تو یہ پتھروں کے سخت ہونے کی جو تشبیہ ہے وہ دل کے ساتھ دی گئی ہے. تو تفسیر کے پوائنٹ آف ویو سے آپ دیکھ لیں گے اس کو اور سمجھ آئے گی آپ کو, لیکن جو گرامیٹیکلی پوائنٹ آف ویو سے یہ چاروں جو ہے نا وہ ایگزامپلز ہیں اس کی. اور وما پھر ات ہوا یہاں پہ, ما جو ہے اس کو ہم نے کہا ما مشابہ بلیسا, تو اس ما کا اسم جو ہے وہ ہمیشہ اسم ما مرفوع, ٹھیک ہے جی. بغافلن اس کی آگے خبر, جر مجرور ہو کر اس ماں کی خبر, اس ماں کا اسم. یعنی ہم کہتے ہیں تو یہی ہے کہ ماں اور ماں کا اسم اور ماں کی خبر, لیکن ہوتا اصل میں یہ ہے کہ ماں کے اسم کے بارے میں کوئی خبر ہوتی ہے. اور اللہ غافل نہیں ہے, اور اللہ غافل نہیں ہے عن کس کے بارے سے؟ عن حرف جر ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ حرف جر کے بعد یہ ماں موصولہ ہے اور اس کا یہ صلہ ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ اگر یہ ان اور ماں کو موصولہ چھوڑ کر ان کے بعد اس ماں کو مصدریہ مانا جائے تو یہ ماں مصدریہ جو ہے جمع فعل از اکول ٹو مصدر مؤول. تو یہ بات ایسے بنے گی وَمَا اللَّهُ بِغَافِلِ عَنْ عَمَالِكُمْ, ان دونوں کا جو معنی بنے گا ما مصدریہ یہ ما اور جمع تعملون, مصدر کیا ہوتا ہے؟ عمل, عملہ یا عملو ہوتا ہے نا, جیسے ہم نے یہی لکھا تھا. تو یہ اس کا عمل اس کا مصدر ہوا, تو یہ دونوں نے مل کر اس کو از اکول ٹو عمل کر دیا. تو اللہ غافل نہیں ہے تمہارے اعمال کے بارے میں, ان وہی رہے گا. ماں کا ماں جمع فعل از اکول ٹو مصدر بنے گا, تو ان عمالکم تمہارے عمل سے وہ غافل نہیں ہے. جزاک اللہ خیر. جی یہ جو تینوں آیتوں میں یہی آ رہا ہے کہ یہ ما اس میں موصولہ ہو کر انا کا اسم مؤخر ہو رہا ہے. انا کا اسم ہے یہ ما اس میں موصولہ بن کر, تینوں میں ایک ہی پوزیشن ہے. خبر جی, اسی لیے اس کو مؤخر کہا ہے کہ اس کی خبر مقدم ہو گئی ہے. نارملی کیا ہوتا ہے کہ انا کے ساتھ فوراً اسم آ جاتا ہے, ان اللہ علی کل شیء قدیر, ان اللہ قدیر, تو خبر بعد میں آتی ہے, انا جو ہے وہ اس کا اسم پہلے آتا ہے. تو یہاں پہ اس کا اسم مؤخر ہوا ہے اور خبر مقدم ہو گئی ہے. یہاں پہ بھی اسی ہے, منہا جو ہے وہ خبر ہے, یہاں پہ بھی, یہاں پہ یہ منہا بھی اس کی خبر تھی, اس طرح من الحجارہ کی طرح.